السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا ولا تخسر الميزان. صدق الله مولانا العظيم. فرمایا کہ حرفوں میں محمد کے اشارات کو دیکھو. یہ آپ کے سامنے خاموش بیٹھے تھک گئے. یہ جو باہر والے حضرات ہیں یہ اندر آ جائیں, یہاں آ جائیں میرے سامنے بیٹھے, میں بھی خوش ہوں گا آپ بھی خوش ہوں گے. دور دور دیکھنے سے بہتر ہے سامنے آ جائیں. اندر آ جائیں میرے سامنے بیٹھے. کچھ باتیں میں کروں گا, کچھ آپ کریں گے. آپ کا کام ہے, آپ فکر کریں, میں ان شاء اللہ باتیں کروں گا. آگے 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 دیکھیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں, ہمارے پیارے نبی ہیں. ان کا نام نامی ہے محمد. سب کہو صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام میں جو حروف ہیں, میم ہے, ہا ہے, میم ہے, دال ہے, اس کے بارے میں چند اشعار ہے, اس پہ آپ غور کریں. فرمایا کہ حرفوں میں محمد کے اشارات تو دیکھو. حرفوں میں محمد کے اشارات تو دیکھو. کیا سر نہاں سے ہے بھرانا,
محمد ہے میم میں محبوبی مطلق کا اشارہ ہے میم میں محبوبی مطلق کا اشارہ پھر کیوں نہ ہو محبوب خدا نام محمد اور ہے میں ہے حیات ابدی جان بلبلوں کی ہے میں ہے حیات ابدی جان بلبلوں کی عشاق کہے روح فضا نام محمد ماجون مفرح ہوئی ماجون مفرح ہوئی وہ میم مکرر میم دو مرتبہ ماجون مفرح ہوئی وہ میم مکرر اور دال ہے دل کی دوا نام محمد ماجون مفرح ہوئی وہ میم مکرر اور دال ہے دل کی دوا نام محمد اس نام کی لذت دل عشاق سے پوچھو تمہیں کیا خبر اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے اندر کیا مٹھاس رکھی ہے ایسا نام اللہ نے دنیا میں کسی کا نہیں رکھنے دیا آپ سے پہلے کسی باپ کے دل میں یہ خیال پیدا نہیں ہوا کسی ماں کے دل میں یہ خیال پیدا نہیں ہوا کسی دادا اور دادی کے دل میں یہ خیال پیدا نہیں ہوا کہ ہم اپنے بچے کا نام محمد رکھے یہ خیال صرف اور صرف حضرت آمنہ کے دل میں اللہ نے ڈالا اور آپ کے دادا عبد المطلب کے دل میں ڈالا کہ اپنے اس پیارے بچے کا نام محمد رکھو ماجون مفرح ہوئی وہ میم مکرر اور دال ہے دل کی دوا نام محمد اس نام کی لذت دل عشاق سے پوچھو اس نام کی لذت دل عشاق سے پوچھو جانا گئی تن میں جو لیا نام محمد درود شریف پڑھ لیں انتہائی قابل احترام حضرات علماء کرام عزیز طلبا اہل علاقہ بزرگان محترم اور برادران عزیز مجھے آپ کی آج کی اس تقریب کو دیکھ کر قلبی خوشی کا احساس ہوا ہے اس لیے میں پہلے ہی جملے سے جوش میں آ گیا حالانکہ خطیب اتنے جلدی جوش میں نہیں آتا حضرت کی برکات ہے اللہ تعالی ان کی خدمات کو قبول فرمائے اور میں تو بھائی مدرسے والا آدمی ہوں طالب علموں کو دیکھ کر خوش ہوتا ہوں آدمی اپنی قوم میں جاتا ہے تو خوش ہو جاتا ہے میں بھی اپنے طلبہ کو دیکھتا ہوں تو مجھے خوشی ہوتی ہے جب میں دوسرے جگہوں پر بیان کرتا ہوں تو وہ کیفیت اور ہوتی ہے اپنے مدرسے میں طلبہ کے ساتھ بیان کرنے میں کیفیت اور ہوتی ہے میں چند باتیں عرض کروں گا ختم قرآن کا موقع ہے اور قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے سورہ رحمان کی ابتدائی آیات میں نے پڑھی اللہ تعالیٰ نے سورہ رحمان کے اندر تین رکوع ہے اور سورہ رحمان میں بار بار ایک آیت آتی ہے ہاں بھائی بولو کون سی آیت آتی ہے بار بار
جس قوم کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو قرآن سینے میں محفوظ ہو، دنیا کی ساری طاقت مل جائے، خدا کی قسم اسلام کو ختم نہیں کر سکتے. ایک آیت بار بار آتی ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اللہ تعالیٰ انسان اور جنات دونوں سے ارشاد فرماتا ہے، تم دونوں اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب میرے سورہ رحمان جنات کو سنائی اور جب میں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پڑھتا تھا تو جنات مجھے جواب میں یہ کہتے تھے، لا بِشَيْءٍ مِّن نِعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ. اے اللہ، ہم آپ کی کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، تیرے لیے حمد ہے. سورہ رحمان میں اللہ تعالی نے دو نعمتوں کا ذکر کیا ہے، سورت کی ابتدا میں دنیاوی نعمتوں کا ذکر ہے اور سورت کے آخری رکوع کے اندر اخروی نعمتوں کا ذکر ہے. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، اس کے لیے دو جنتیں. اللہ نے دو جنتیں کیوں کہا ہے؟ اللہ نے کہا، یہ بھی کہتے تھے کہ جنت ہے لیکن کہا دو جنتیں ہیں. علماء لکھتے ہیں دو جنتیں مسلمان کو اس لیے ملے گی کہ یہ خدا کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے. ایک جنت اس لیے ملے گی اس نے نیک کام کیے، دوسری جنت اس لیے ملے گی اس نے اپنے آپ کو گناہوں سے روکا. دو جنتیں ملے گی. اخروی نعمتوں کا ذکر ہے اور سورت کی ابتدا میں دنیاوی نعمتوں کا ذکر ہے. دنیا کی جتنی نعمتیں ہیں، آخرت کی جتنی نعمتیں ہیں، ان ساری نعمتوں کو ملا لو، ان ساری نعمتوں کو اکٹھا کر لو. اللہ فرماتے ہیں اس سے بڑی ایک نعمت ہے، اس نعمت کو سب سے پہلے ذکر فرمایا. فرمایا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. اللہ وہ رحمان ذات ہے جس نے قرآن کو سکھایا ہے. قرآن اللہ کی نعمتوں میں وہ نعمت ہے تو دنیا اور آخرت کی تمام نعمتوں سے بڑھ کر نعمت ہے. آپ کے یہ بچے خوش نصیب ہیں جن کے سینوں میں یہ نعمت محفوظ ہے. میں ہمارے یہاں جو بچے پڑھتے ہیں تو میں ان سے کہتا ہوں، تم جو قرآن حفظ کرتے ہو، سب سے پہلے اس روح زمین پر قرآن کا حافظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے. سب سے پہلے انہوں نے قرآن حفظ کیا. تو تم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کر رہے ہو اور قرآن کی حفاظت کا ذریعہ اللہ نے تمہیں بنایا. دوسری بات، جو بچے قرآن یاد کرتے ہیں بڑی محنت کرتے ہیں، سبق یاد کرتے ہیں، ایک ایک آیت بار بار پڑھتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں، محنت کرتے ہیں، بھول جاتے ہیں پھر پڑھتے ہیں، سٹرگل کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں. یہ محنت کرنا بھی سنت ہے. جب حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر آتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وحی سنتے بھی تھے اور ساتھ ساتھ پڑھتے بھی جاتے تھے، میں بھول نہ جاؤں، تو تکلیف ہوتی تھی آپ کو، اس لیے کہ مشکل کام ہے. آپ سنتے بھی جائے، یاد کرتے بھی جائے، سنتے بھی جا رہے ہیں، پڑھتے بھی جا رہے ہیں، محنت آپ نے کی ہے. قرآن یاد کرنے کی محنت اللہ کے رسول نے بھی کی. آج جو آپ محنت کر رہے ہیں یہ محنت اللہ کے رسول نے بھی کی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر آیت نازل فرمائی، فرمایا لا تحرک به لسانك لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنا. اے ہمارے حبیب، اس قرآن کو یاد کرنے کے لیے آپ جو حضرت جبریل کے ساتھ پڑھتے جا رہے ہیں، آپ کو زبان ہلانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ قرآن سنتے جائیے، آپ کے سینے میں ہم قرآن محفوظ کرتے جائیں گے.
لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ و قرآنا. آپ کے سینے میں جمع کرنا بھی ہمارا کام ہے, آپ کی زبان سے پڑھوانا بھی ہمارا کام ہے. جب یہ بچے مدرسے میں آتے ہیں کتنی محنت کرتے ہیں, شروع میں بڑی تکلیف ہوتی ہے. یہ طلبہ سے پوچھو, بچوں سے بڑی تکلیف ہوتی ہے نا شروع میں, بعد میں اللہ آسان کرتا ہی نہیں, جلدی جلدی سبق یاد ہو جاتا. میں جب حفظ کر رہا تھا مجھے اچھی طرح یاد ہے, میں نے جب حفظ کیا تو میں, ہم جب طالب علم کے شرارت بہت کرتے تھے, طالب علم کو شرارت کرتے ہیں, طالب علموں کو کچھ بھی مت کہا کرو, یہ جو محلے والے بیٹھے ہیں نا یہ مسجد میں بھاگیں گے بھی دوڑیں گے بھی, یہ نابالغ ہے, غیر مکلف ہے. ہماری مسجد میں ایک چھوٹا بچہ آیا, بابا جی نے ڈانٹ دیا, تو بابا جی نے اتنا شور کیا جتنا شور بچے نے نہیں کیا تھا. تو میں نے بابا جی سے کہا بچے کو تو گناہ نہیں ملے گا, آپ کو گناہ ملے گا, اس لیے کہ بچہ غیر مکلف ہے. حضرت حسن حسین حدیث میں آتا ہے چھوٹے بچے تھے, حضور جمعہ دے خطبہ دے رہے ہیں, وہ جمعے میں آ گئے اندر, لمبی لمبی قمیصیں پہنے مسجد میں گھوم رہے, گرتے ہیں پھر اٹھتے ہیں پھر گرتے ہیں. آپ نے خطبہ درمیان میں روکا, نیچے گئے ان کو بٹھایا, پھر آئے پھر خطبہ شروع کیا. بچوں کا آنا مسجد میں منع نہیں, ہاں اتنے چھوٹے ہو کہ پیشاب کرتے ہیں ان کو نہیں آنا چاہیے. اور یہ ایک حدیث جو پیش کی جاتی ہے کہ دیوانے اور بچوں کو مسجد میں نہیں لاؤ, یہ حدیث صحیح نہیں ہے, یہ روایت صحیح نہیں ہے. چھوٹے بچے ہیں, یہ طلبہ ہے, یہ غیر مکلف ہے, یہ کبھی مسجد میں دوڑیں گے کبھی اس طرف جائیں گے, آپ ان کو برداشت کریں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذریعہ بنایا, اور آپ کو کیا معلوم ہے ان کا مقام کیا ہے. ہمارے والد صاحب رحمت اللہ علیہ نے قصہ سنایا ہمیں, ہمارے یہاں ایک بہت بڑا خان تھا, اس کا مدرسہ تھا, مسجد مدرسے میں طلبہ پڑھتے تھے, تو وہ گھر سے کھانا لاتا تھا ان کے لیے. تو طالب علم تو طالب علم ہوتے ہیں, طالب علموں نے اس خان کا نام رکھا بیل. یہ ہمارا بیل ہے, بیل جانتے ہیں, پشتو میں غوائی بولتے ہیں اس کو, وہ تھا خان اور اس کو کہتے تھے یہ ہمارا بیل ہے. جب وہ مسجد آتا تھا کہتے تھے ہمارا بیل آ گیا, جب وہ جاتا تھا کہتے ہمارا بیل چلا گیا. اب وہ علاقے کا اتنا بڑا خان, طالب علم تو طالب علم ہوتا ہے, کسی کو نہیں چھوڑتے. طالب علم صرف استاد کو کچھ نہیں کہتے, باقی کسی کو نہیں بخشتے. یہ طالب علم وہ مخلوق ہے جن سے شیطان بھی ڈرتا ہے, صحیح بات کہہ رہا, ان سے شیطان ڈرتا ہے, اتنا ڈرتا ہے شیطان, شیطان وزیر اعظم سے نہیں ڈرتا, مدرسے کے طالب علم سے ڈرتا ہے. ایسی مخلوق ہے, ان کا احترام کرو. تو اس کا نام رکھ دیا بیل, اور وہ کھانا لاتا تھا. کسی نے خان صاحب سے کہا کہ طلبہ نے آپ کا نام بیل رکھا ہے, اس کو بڑا غصہ آیا, اس نے کہا آج میں کھانا نہیں لے جاؤں. اب مغرب کی نماز ہو گئی, عشاء کی نماز بھی ہو گئی, طالب علم بیٹھے, ایک پوچھتا ہے الگ کا سب ادھر لکھا ہوا ہے بورڈ پہ جامع مدینہ فیشن ہو رہا ہے, ہمارا بیل نہیں آیا آج, کیا ہوا, بھوک لگی ہے, کھانا نہیں آیا. تو وہ حضرت تو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی مجھے بیل کہتے ہیں, کھانا نہیں لایا, سو گیا. خواب میں اس نے, خان نے خواب دیکھا, قیامت کا منظر ہے, پورے صراط پر سے لوگ گزر رہے ہیں, اور یہ جو طالب علم ہے میری مسجد کے, یہ چلانگے مار رہے ہیں پورے صراط پر, چلانگے مارتے مارتے جا رہے ہیں, کھیل رہے ہیں, ہنس رہے ہیں, کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ وہ مخلوق ہے جو پورے صراط پر بھی شرارت کریں گے. ایسے لوگ ہیں, آپ کہتے ہیں ہماری مسجد میں طالبہ کو آرام سے بٹھاؤ, یہ پورے صراط پر بھی آرام سے نہیں بیٹھتے. انہوں نے کہا جی دیکھا کہ ہمارے طالب علم سب پورے صراط پر چلانگے مار رہے ہیں. ایک طالب علم نے دیکھا خان صاحب کو دور کڑا ہے, الگ ادا گزروں گا, یہ تو ہمارا والا بیل ہے,
تو جلدی جلدی گئے اور کہا جی چلو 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 ہمارے ساتھ، اس کو بھی اپنے ساتھ پل سراط سے پار کروا دیا. خان جب بیدار ہوا تو اس نے اپنی بیوی کو اٹھایا، کہا جلدی کھانا پکاؤ، مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی ہے، بڑی غلطی ہو گئی، جلدی کھانا پکاؤ. رات کو کھانا پکایا، پھر لایا مسجد میں، طلبہ کو کھانا کھلایا، معافی بھی مانگی، کہا جی میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، آپ مجھے بیل کہو، آپ مجھے بکری کہو، آپ مجھے گدا کہو، لیکن مجھے پورے سراط سے پار کرا دینا. یہ بھائی اللہ علی مخلوق ہے، خیال رکھو ان کا، تم خیال رکھو گے اللہ تمہارا خیال رکھے گا. یہ قرآن حفظ کرتے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حفظ کیا تھا. یہ قرآن کیا ہے کہ جو مسلمان آپ ہمارے آئے ہوئے ہیں بھائی، قرآن سیکھو. بہت سے مسلمان ہیں قرآن ان کو پڑھنا نہیں آتا، ساری زندگی گزر جاتی ہے دیکھ کر قرآن پڑھنا نہیں آتا، پوری زندگی 40 سال 50 سال نماز میں ایک ہی سورت پڑھتے، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد، بس اس کے علاوہ کچھ نہیں آتا. کتنی بڑی محرومی کی بات ہے. بہت سے بچے، بہت سے مسلمان قرآن پڑھتے ہیں قرآن غلط پڑھتے ہیں. حدیث میں آتا ہے بہت سے مسلمان قرآن پڑھتے ہیں اور قرآن ان پر لعنت کرتا. اس لیے کہ قرآن سیکھتے نہیں. شرم نہ کرو، بڑی عمر میں بھی قرآن سیکھو. میں الحمدللہ کراچی میں مکہ مسجد میں 10 سال امام رہا ہوں. جب میں نے امامت شروع کی فجر کے بعد قرآن کا درس دیتا تھا، اور وہاں جتنے لوگ تھے اس میں ایسا بھی تھا چوکیدار بھی تھا، رائیور بھی تھا، اور سیٹ بھی تھا، سیٹ صاحب بھی ہے، چوکیدار بھی ہے، ڈرائیور بھی ہے. ان کو میں نے خود ناظر قرآن دیا. پھر میں آکسفورڈ گیا، وہاں بھی ہم قرآن کا درس دیتے ہیں، حدیث کا درس دیتے ہیں. بہت سے بڑی عمر کے بزرگوں کو میں نے قرآن پڑھایا ہے مسجد میں بیٹھ کر، ان کا قرآن ٹھیک کیا. شرم مت کرو اس میں، قرآن سیکھو. قرآن تو وہ دولت ہے جس سے آپ اللہ تعالی سے آپ کو ہم کلامی کا شرف حاصل ہوتا. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مسلمان الحمدللہ رب العالمین سورہ فاتحہ پڑھنا شروع کرتا ہے، وہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین. اللہ فرماتے ہیں حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی، میری حمد بیان کی. جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری ثنا بیان کی. بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، اللہ فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آذا بینی و بین عبدی، میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، وہ عابد ہے میں معبود ہوں، وہ سائل ہے میں مسئول ہوں. جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، آخر تک پڑھتا ہے، اللہ فرماتے ہیں آزا لے عبدی ولے عبدی ما سأل، یہ پورا میرے بندے کے لیے جو اس نے مانگا میں نے اسے دے دیا. قرآن ٹھہر ٹھہر کر پڑھو، اللہ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہوتا ہے اس سے. کہتے ہیں کہ جی عالمگیر کی بیٹی تھی زیب النساء، اور یہ شاعرہ تھی. اس زمانے میں ایران کے اندر ایک شہزادہ تھا جو شاعر تھا، اس نے شعر کا ایک مصرہ کہا، اور وہ مصرہ یہ تھا درے ابلخ کسے کم دید موجود. ابلخ موتی کس کے پاس ہے؟ ابلخ اس کو کہتے ہیں جس میں ایسا موتی جس میں سفیدی بھی ہو اور سیاہی بھی ہو. ابلخ موتی کس کے پاس ہے؟ اس نے دوسرا مصرہ اس سے بن نہیں رہا تھا، اس نے ایران میں اعلان کروایا کہ اس کا دوسرا مصرہ جس شاعر نے کہا اسے انعام دیا جائے گا. بڑی کوشش کی، کسی سے بھی نہیں بنا.
مصرا چلتے چلتے ہندوستان تک پہنچا. زیب النساء بڑی شاعرہ تھی, اس نے کوشش کی, اس سے بھی نہیں بنی. وہ سوچتی رہی سوچتی رہی, ہر روز سوچتی تھی. ایک دن خادمہ آئی اور اس کو جو میک اپ کرایا, سرما لگایا آنکھوں میں, تو آنکھ سے آنسو کا ایک قطرہ شیشے پر ٹپک, اس میں آنکھ کے آنسو کی سفیدی بھی تھی اور سرمے کی سیاہی بھی تھی. جیسے ہی اس نے یہ دیکھا فوراً دوسرا مشن کسرا بن گیا. اب اس نے کہا, فرمایا کہ دورے ابلخ سے کم دیدہ موجود, ولے اشکے بوتا با سرما آلود. ایران کے شہزادے نے کہا تھا, ابلق موتی کس کے پاس ہے, ایسا موتی جس میں سیاہی بھی ہو سفیدی بھی ہو. اگلا مصرع زیب النساء نے ہندوستان سے کہا, ابلق موتی محبوب کی آنکھ کا وہ آنسو کا قطرہ ہے جس میں آنسو کی سفیدی بھی ہو سرمے کی سیاہی بھی. جب یہ مصرع ایران پہنچا تو شہزادہ یہ سن کر تڑپ اٹھا. اس نے کہا, اس نے تو ایسا مصرع کہا ہے, میرا والا مصرع اس نے ختم کر دیا. میں شاعر سے ملنا چاہتا ہوں. ایران خط بھیجا کہ ہمارا شہزادہ اس شاعر سے ملنا چاہتا ہے. شاعر زیب النساء ہے, بادشاہ کی بیٹی ہے. بادشاہ فکر مند ہوا کہ ہماری بیٹیاں تو پردہ کرتی ہے, اس زمانے کے بادشاہوں کی بچیاں بھی پردہ کرتی تھی. آج مسلمان عورت کے سر سے دوپٹہ اتر رہا ہے, فحاشی اور بے حیائی عام ہو رہی ہے آج. اور ایک وہ دور تھا جب بادشاہ کی بیٹی کو پردہ کیا کرتی. آج مسلمان ہیں, آج ہمارے ٹیلی ویژن کو دیکھیں, مسلمانوں کے ٹی وی چینلز کو دیکھیں, اس میں بے پردگی کو دیکھیں, اس میں بے حیائی کو دیکھیں. یقین جانیے ہم برطانیہ میں رہتے ہیں لیکن حضرت تو وہاں آئے ہیں, وہاں الحمدللہ ہماری مسلمان بچیوں کی بہت بڑی تعداد کالج بھی جاتی ہے, یونیورسٹی بھی جاتی ہے, عبایا پہنتی ہے, پورا سٹاف پہن کر جاتی ہے, فخر کے ساتھ جاتی ہے. اور یہاں نہ ہمیں ہمارے بچوں کو اردو آتی ہے, نہ اردو پڑھنا آتی ہے, نہ اردو لکھنا آتی ہے. ہر ایک آدمی اب بس اس فکر میں ہم انگلش سیکھ جائیں. انگلش سیکھنا اچھی بات ہے, میں نے بھی سیکھی ہے, کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن اپنی زبان کو قربان کر کے انگلش سیکھنے پر کوئی فخر نہیں کرنا چاہیے. پہلے اپنی زبان سیکھیں, اپنی مادری زبان سیکھیں, پھر سیکھے عربی بھی سیکھے انگریزی بھی سیکھے. لیکن یہ کون سے کمال کی بات ہے, آپ کو نہ اردو آتی ہے, نہ پڑھنا آتی ہے, نہ لکھنا آتی ہے, نہ آپ کو عربی آتی ہے. بچے ہمارے بچے انگلش میڈیم سکول میں پڑھیں گے تو کامیاب ہو جائیں گے. میری بچی جتنی بے پردہ ہوگی تو کامیاب ہوگی. یاد رکھو, مسلمان کے پاس آج سب سے بڑی طاقت وہ ہماری معاشرت ہے اور ہماری تہذیب ہے. اور دنیا یہ کوشش کر رہی ہے کہ مسلمان کی معاشرت بھی ختم ہو اور ہماری تہذیب بھی ختم ہو جائے. لیکن انشاءاللہ جب تک یہ مدارس باقی ہے, جب تک یہ علماء باقی ہے, نہ یہ مدارس ختم ہوں گے, نہ یہ علماء ختم ہوں گے, نہ ہماری معاشرت ختم ہوگی, نہ ہماری تہذیب ختم ہوگی. کوشش ہو رہی ہے, ہر زمانے میں ہوئی ہے, ہر دور میں ہوئی ہے. زیب النساء بادشاہ کی بیٹی ہے, وہ بے پردہ نہیں با پردہ خاتون ہے. بادشاہ کو فکر ہوئی, شہزادہ ملنے آ رہا ہے. شہزادے کو تو پتہ نہیں کہ شاعر کون ہے, شاعر ہے شاعرہ ہے. تو بادشاہ فکر مند ہوا. تو زیب النساء نے آپ بازار سے پوچھا, آپ کیوں فکر مند ہیں؟ کہا, بیٹی تم نے جو وہ مصرع کہا ہے, وہ شہزادہ سن کر تڑپ اٹھا ہے, وہ شاید اسے ملنا چاہتا ہے, اسے خبر نہیں کہ تو خاتون ہے. انہوں نے کہا, ابا جی فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے,
بچیاں پڑھی لکھی بھی ہو، نیک بھی ہو، نیک خاتون ہو، دعا کرو اللہ ہماری بچیوں کو بھی نیک بنائے، ایسا ماں پردہ بنائے. اپنے بادشاہ باپ کو تسلیاں دے رہی ہے وہ بچی، کہتے ہیں آپ فکر نہ کریں، جب شہزادہ آ جائے اس کو بٹھائے، میرے پاس خادم بھیج دینا، میں جواب دے دوں گی. شہزادہ آیا، بیٹھ گیا، ہندوستان پہنچا شاعر سے ملنے کے لیے. خادم نے آ کر کہا شہزادہ پہنچ چکا ہے، کہا یہ دو شعر لے جا کر بادشاہ اس شہزادے کو دے دو. دو شعر لکھے اور شہزادے کو جا کر خادمہ نے دے دیا. وہ شعر زیب النساء کا کمال کے دو شعر ہیں. فرمایا کہ بلبل از گل بگذرت گر در چمن بھی نغمرا. بلبل از گل، اچھا یہ جو مجھے زیادہ اشعار فارسی میں یاد ہے، ہمارے زمانے میں فارسی پڑھائی جاتی تھی، پتہ نہیں آپ پڑھاتے ہیں نہیں پڑھاتے ہیں، پڑھاتے ہیں، پڑھانا چاہیے. دو باتیں یاد رکھو بھائی، آپ علماء ہیں لیکن میں ایک طالب علم ہوں، میری ایک درخواست ہے، ایک فارسی پڑھایا کرو، ایک منطق ضرور پڑھاؤ. آج میں نے ایک مدرسے میں بیان کیا ہے، پورا بیان منطق پر کیا ہے میں نے، اور منطق کے فوائد بھی بیان کیے ہیں. اس کے فوائد اگر آپ کو یہاں نظر نہیں آتے، آپ مجھ سے پوچھیں، جو تحصیل المنطق اور جو اساغوجی اور مرقات ہم نے یہاں پڑھی ہے، اس کا فائدہ ہمیں آکسفورڈ میں نظر آتا ہے. وہاں لوگوں کو جب غیر مسلم آتے ہیں، ہم ان کو قرآن حدیث سے نہیں سمجھا سکتے، ہم اسے منطقی جواب دیتے ہیں، عقلی جواب دیتے ہیں. خیر میں اس طرف نہیں جانا چاہتا ورنہ موضوع بدل جائے گا. تو فارسی میں، میں مکہ مسجد میں امام تھا، وہاں سارے میمن لوگ ہیں، تو میمنوں کو کہاں سے فارسی آتی ہے؟ میں فارسی اشعار پڑھتا تھا تو وہ جھومتے تھے. میں کہتا سمجھ میں بھی آیا کچھ؟ کہتے مولوی صاحب سمجھ میں کچھ نہیں آتا لیکن مزہ بہت آتا ہے. کہتے بس آپ سنایا کریں. فرمایا کہ بلبل از گل بگذرت گر در چمن بھی نغمرا. بلبل از گل بگذرت گر در چمن بھی نغمرا. بت پرستی کے کند گر برہمن بھی نغمرا. کہتے زیب النساء کہتی ہے میں اتنی خوبصورت ہوں کہ اگر میں کسی باغ میں چلی جاؤں تو لوگ پھول کو دیکھنا چھوڑ دیں گے، مجھے دیکھیں گے، اور اگر میں کسی بت کدے میں چلی جاؤں تو وہاں کا برہمن، بتوں کا پجاری، بت کی پوجا چھوڑ کر میری پوجا شروع کر دے گا، میں اتنی خوبصورت ہوں. بلبل از گل بگذرت. اچھا بھائی ایک بات یاد رکھو، آج کل یہ خوبصورت خوبصورت کی باتیں کرنے سے ڈر بھی لگتا ہے، موبائل کا زمانہ ہے، اس میں اچھی چیزیں دیکھا کرو، زیادہ خوبصورت خوبصورت مت دیکھا کرو. اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں بھائی، یہ جو زیادہ تر دیکھتے ہیں نا، انڈیا والی بھی دیکھتے ہیں، کہتے جی میرے پاس تو انڈیا والی کی تصویر ہے، وہ کہتے ہیں میرے پاس فلاں کی تصویر ہے. طلبا کو احتیاط کرنا چاہیے، یہ بد نظری سے حافظہ کمزور ہوتا ہے، حافظہ اس سے کمزور ہوتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا حافظہ اچھا ہو تو نظر کی حفاظت کرو، نظر کی حفاظت سے حافظہ تیز ہوتا ہے. اور حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نظر الرجل الی محاسن المرأة سهم من سهام ابلیس. نامحرم عورت کو دیکھنا ابلیس کے تیروں میں سے ایک تیر ہے، جو اللہ کے خوف سے اپنی نظر کی حفاظت کرتا ہے. موبائل میں پکچر آ گئی خوبصورت والی، اس نے فوراً آگے کر دی، نہیں دیکھا، دل تو چاہتے ہیں نا میں بھی ذرا دیکھوں، تو آپ نے فوراً آگے کر دیا، نہیں دیکھا. حدیث میں آتا ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کے خوف سے نامحرم عورت کو نہیں دیکھا، اللہ تعالیٰ اس کو عبادت کے اندر لذت عطا فرمائے. اب وہ تو جناب خوبصورت ہے زیب النساء، کہتی ہے بلبل از گل بگذرت گر در چمن بھی نغمرا.
بد پرستی کے کو ند کر پر امن بھی ند مرا اور در سخن مخفی منم چوبو گل در بر کے گل ہر کے دیدن میل دارد در سخن بھی ند مرا. یہ مخفی اس کا تخلص بھی ہے, اس نے کمال کیا ہے, ایسا زبردست استعمال کیا ہے اپنے تخلص کا. در سخن مخفی منم چوبو گل در بر کے گل ہر کے دیدن میل دارد در سخن بھی ند مرا. اے شہزادے تو مجھے دیکھنا چاہتا ہے, میں عورت ذات ہوں, میں مسلمان ہوں. مسلمان عورت بے پردہ نہیں ہوتی, مسلمان عورت کو اللہ نے حکم دیا ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. اللہ نے مسلمان عورتوں کو بھی حکم دیا ہے, مردوں کو بھی حکم دیا ہے اپنی نظریں نیچے رکھو. میں تمہیں کیسے دیکھوں, تم مجھے کیسے دیکھے گا, ہوں تو میں بہت خوبصورت. در سخن مخفی منم چوبوئے گل در بر کے گل ہر کے دیدن میل دارد در سخن بھی ند مرا. جو مجھے دیکھنا چاہتا ہے اس کا ایک ہی طریقہ ہے, میں اپنے کلام کے اندر مخفی ہوں, میں اپنے کلام کے اندر چھپی ہوئی ہوں. جس طرح پھول کے اندر اس کی خوشبو چھپی ہوتی ہے, آپ پھول کو ہاتھ میں لیتے ہیں, سونگتے ہیں, پھول کی خوشبو محسوس کرتے ہیں, خوشبو کو دیکھ نہیں سکتے ہیں. بولو بھائی, دیکھ سکتے ہیں؟ خوشبو کو مانتے ہیں آپ, خوشبو کو سونگتے ہیں آپ, خوشبو کو دیکھ نہیں سکتے. میں بھی اپنے کلام میں اس طرح چھپی ہوئی ہوں جس طرح پھول کے اندر خوشبو چھپی ہوتی ہے. در سخن مخفی منم چوبو گل در پر کے گل ہر کے دیدن میل دارد در سخن بھی ند مرا. جو مجھے دیکھنا چاہتا ہے میرا کلام پڑھ لے, مجھے دیکھ لے گا. جو زیب النساء کو دیکھنا چاہتا ہے, زیب النساء, زیب النساء کے کلام کے اندر مخفی ہے. اور اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے, جو اللہ سے اللہ کو دیکھنا چاہتا ہے اللہ کے کلام کو پڑھے, اللہ اپنے کلام میں موجود ہے. جو اللہ سے گفتگو کرنا چاہتا ہے اللہ کے کلام کو پڑھنا شروع کر دے, اللہ جواب دینا شروع کر دیتا ہے. شکر کرو اللہ نے ہمیں یہ دولت عطا فرمائی ہے, اتنا بڑا کلام ہے. آپ کے بچوں کو یہ طلبہ, یہ طالب علم, دنیا کا کوئی طالب علم ان سے مقابلہ نہیں کر سکتا. ہمارے والد صاحب فرماتے تھے, جو طالب علم مدرسے میں پڑھتا ہے اس نے کسی دنیا دار آدمی کو دیکھا, کسی گورنر کو دیکھا, کسی صدر کو دیکھا, کسی وزیر اعظم کو دیکھا, اسے دیکھ کر اس کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا یہ بڑا آدمی ہے, میں چھوٹا آدمی ہوں. اس نے اللہ کے قرآن کی توہین کی ہے. آپ اپنے آپ کو چھوٹا مت سمجھے, اللہ کے یہاں اپنا بڑا مقام ہے. اور ایک حدیث سنا دیتا ہوں, بات لمبی سے لمبی ہو گئی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا, حافظ قرآن بھی کھڑے ہوں گے, جنتی جنت میں جا رہے ہوں گے, تو اچانک اعلان ہوگا یقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. حافظ قرآن سے کہا جائے گا آپ تشریف لائیے, جنت کی سیڑھیوں پر چڑھتے جائیے, قرآن پڑھتے جائیے, پڑھتے جائیے اور چڑھتے جائیے, اوپر چڑھتے جائیے. آپ قرآن کو جہاں تک پڑھتے جائیں گے اوپر چڑھتے جائیں گے, جہاں آپ کی آخری آیت ہوگی وہیں پر آپ کی جنت ہوگی. یہ ہے حافظ قرآن کا مقام. اور ایک مقام اور بھی سن لیں,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه شفعه في عشرة من أهل بيته. جس نے قرآن کو پڑھا اسے حفظ کیا, حلال کو حلال حرام کو حرام سمجھا, اپنے 10 رشتہ داروں کی سفارش کرے گا. مسلمان ہوں گے وہ لیکن گنہگار ہوں گے, جہنم کا فیصلہ ہوگا. یہ اللہ سے کہے گا اللہ یہ میرے رشتہ دار ہیں انہیں معاف فرما, اللہ اس کی سفارش پر ان کو معاف کر کے جنت میں بھیج دے گا. اس لیے بھائی جو ان حافظوں کے رشتہ دار ہیں, جو ان کے اقربا ہیں, جو ان کے قریبی ہیں, ان کی بھائی ان کی خوب خدمت کیا کرو, یہ تمہیں بھی ہاتھ سے پکڑ کر جنت میں لے جائیں گے. بھائی جب دیکھو نا, کبھی ہم دعوت میں جاتے ہیں نا, شادیوں میں جاتے ہیں تو اپنے ساتھ ایک بندہ اور بھی لے جاتے ہیں. اتنی تو ہر آدمی کے پاس گنجائش ہوتی ہے. آج کل بھی کہتے ہیں بھائی میں جا رہا ہوں, میرے دوست نے دعوت کیا, تم بھی چلو, وہ بھی خوش ہو جائے گا. قیامت کے دن ایسے لوگ ہوں گے یہ حافظ قرآن, یہ کچھ لوگوں کو پکڑ کر لے جائیں گے, اللہ پاک اس کو بھی معاف کر دے. اللہ کہے گا چلو اس کو بھی معاف کر دے. وہ ایک آدمی دعوت میں جا رہا تھا, میں طالب علموں کے ساتھ بیٹھتا ہوں تو میں نے آپ سے کہا نا, میں مدرس آدمی ہوں, میں ان کے ساتھ بیٹھ کر پھر ان کی زبان میں گفتگو کرتا ہوں. اپنی مسجد میں تو ہماری اپنی الگ کیفیت. تو ایک آدمی دعوت میں جا رہا تھا تو کسی نے راستے میں دوست ملا, کہا کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا جی دعوت میں جا رہا ہوں, مہمان ہوں. اس نے کہا مجھے بھی اپنے ساتھ لے جاؤ. اس نے کہا جی میں مہمان ہوں تو آپ کیا ہے جو آپ میرے ساتھ جائیں گے؟ اس نے کہا جی میں توفیری ہوں. توفیری جانتے ہیں؟ توفیری کوئی گئی کرنا, توفیری کا معنی ہے بن بلائے مہمان. اس نے کہا میں توفیری ہوں. اس کو پتہ نہیں تھا توفیری کیا ہوتا ہے. اس نے کہا جی تو توفیری بھی کوئی ہوگا, میں مہمان ہوں, یہ توفیری کا جی آپ ہی چلے. آگے چلے ایک اور آدمی ملا, کہا کہاں جا رہے ہو؟ جی ہم دعوت پہ جا رہے ہیں, میں مہمان ہوں. اس نے کہا یہ کون ہے؟ اس نے کہا میں مہمان ہوں, یہ توفیلی ہے. اس نے کہا مجھے بھی لے جاؤ. اس نے کہا آپ کیا ہے؟ اس نے کہا میں توفیلی ہوں. میں مہمان ہوں, یہ توفیلی ہے, اور آپ کہتے ہیں میں توفیلی ہوں. اس نے کہا جی توفیلی کی کوئی درجہ ہوگا؟ تو آپ بھی چلے, وہ بھی چلا. اب میزبان نے دیکھا اللہ کا مار کو یوں تو میری ادا خدری رہا. تو اس کو اس نے پوچھا جی حضرت آپ تو مہمان ہیں, تو یہ کون ہے؟ اس نے کہا یہ توفیلی ہے. اس نے تھوڑا سا برداشت کیا. آگے دیکھا تیسرا آدمی, اس کو غصہ آیا. اچھا وہ جو تیسرا آدمی تھا تو توفیلی, اس کے بعد ایک اور بھی آ گیا. پہلے ابھی بات ختم نہیں ہوئی. اس نے کہا جی آپ لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ جی دعوت میں. آپ میں مہمان ہوں, یہ توفیلی ہے, یہ توفیلی ہے. اس نے کہا مجھے بھی لے جاؤ. اس نے کہا آپ کون ہیں؟ اس نے کہا وہ مجھے جانتا ہے. چلو جی چار آدمی ایک ہی جگہ, چار آدمی دعوت پر پڑھو اور سرور رہا. اس نے کہا جی حضرت میں تو مہمان ہوں. اس نے کہا یہ کون؟ کہا یہ توفیلی ہے. اس کو غصہ آیا. اس نے کہا یہ کون؟ اس نے کہا یہ توفیلی ہے. الگدا خبیث سوکھتے ہیں. اس نے کہا یہ خبیث کون ہے؟ اس نے کہا دیکھو میں نے کہا نہیں تھا مجھے جانتا ہے, رستمانوں بھی نہیں دیکھا پیچھے. تو بھائی ایسے لوگ قیامت میں بھی ہوں گے. جنتی تو ایک ہوگا, وہ کہے گا جی میں توفیلی ہوں, مجھے بھی لے جاؤ. وہ کہے گا میں توفیلی ہوں. اللہ پاک اس کی برکت سے وہ توفیلی کو بھی اندر لے جائے. ان کی خدمت کرو بھائی, یہ بڑے اچھے لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے اس ادارے کو کامیاب فرمائے. میں نے بڑی بے تکلف گفتگو کی ہے, پتہ نہیں آپ حضرات میں حضور نہ فرمائے. اللہ تعالیٰ اس ادارے کو قائم و دائم رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہم انا نسألک من الخیر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمنا منہ وما لم نعلم, ونعوذ بک من الشر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمنا منہ.
دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملنے بیٹھنے کو قبول فرمائے، کہنے سننے کو قبول فرمائے، جن بچوں نے قرآن مجید کا حفظ کیا ہے اللہ تعالیٰ یہ جو دولت ان کے سینے میں ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کے سینے میں محفوظ فرما، ان کو قراء بنا، حفاظ، علماء بنا، دین کا داعی بنا، پورے دنیا میں اسلام کے پھیلانے کا ذریعہ بنا، یہ جو مدارس اور مساجد دین کی خدمت کر رہے ہیں اللہ ان کو آباد فرما دے، یہاں جو دین کی خدمت ہو رہی ہے اللہ اس مدرسے کو آباد فرما، یہاں سے قرآن اور حدیث کے چشمے جاری فرما، پوری دنیا کو فیضیاب فرما، جو اساتذہ علماء خدمت کر رہے ہیں ان کی خدمات کو قبول فرما، اہل علاقہ اہل محلہ جو تعاون کرتے ہیں اللہ ان کے تعاون کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ اس چمن کو آباد رکھے، قیامت تک کے لیے اس کو آباد رکھے، دنیا میں جہاں جہاں دین کی خدمت ہو رہی ہے اللہ تمام مراکز کی حفاظت فرما، دینی علوم کے جو حاملین علماء ہیں اللہ ان کی حفاظت فرما دے، اے اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، ملک کے باشندوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمیں نیک اور اچھے حکمران نصیب فرما، امن اور امان کو قائم فرما، فتنے اور فساد کو دور فرما، اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں والی زندگی ہمیں نصیب فرما، جو ہمارے مسلمان بھائی یہاں آئے ہیں اللہ ہم جو بھی جائز حاجات ہیں تمنائیں ہیں غیب سے پورا فرما، جو بیمار ہے اللہ ان کو صحت تندرستی نصیب فرما، جو جن کے والدین دوست احباب رشتہ دار دنیا سے جا چکے مغفرت فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے، اللہ ہماری دنیا بھی اچھی کر دے، آخرت بھی اچھی فرما، اللہ ہماری اولادوں کو نیک صالح بنا دے، جو بے اولاد ہے ان کو نیک صالح اولاد نصیب فرما، جو با اولاد ہے ان کی اولادوں کو نیک بنا دے، ہماری ان دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و آل محمد۔